बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यूटन 20 साल से रूस के इक़्तिदार में हैं। 20 साल बहुत लंबा अरसा होता है और उनको अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का हमेशा सामना रहा है। अमेरिका रूस का बदतरीन दुश्मन है और प्यूटन को भी वो इक़्तिदार से अलग करना चाहता है। इसके लिए अमेरिका की तरफ से कई बार अपने मोहरे दौड़ाए गए, लेकिन प्यूटन मजबूत आसाब का मालिक है। वहाँ पे उस तरह की जमहूरियत नहीं है जैसी अमेरिका में है या दीगर ममालिक में है, जहाँ पे सदर के या वज़ीर आज़म के बड़े मुआवन होते हैं। लेकिन रूस में शख्सी आमरीत है। प्यूटन आजकल उसके सरबराह हैं। अंदाज़ा किया जा सकता है कि उनकी किस तरह से दुनिया में मुखालफत होती है, जिसकी सरबराही अमेरिका करता है, और अमेरिका के मोहरे प्यूटन की जान लेने तक भी कभी कभी आ जाते हैं। 20 साल तक रूस को संभाल के रखना ये कोई मामूली बात नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो प्यूटन के दुश्मन है ये उनसे कहीं ज़्यादा ज़हीन है, कहीं ज़्यादा चालाक है। उनके हर चैलेंज का मुकाबला करता है, उनकी हर साजिश को नाकाम बना देता है। प्यूटन के बारे में कहा जाता है कि वो सब कुछ कर सकता है लेकिन अपने मुखालफिन को वो माफ़ नहीं करता। ऐसा ही एक मुखालफ मौत से हमकरार हो गया है। ये प्रिगोजिन है और ये वैगनर ग्रुप का सरबराह था। कभी ये प्यूटन का दस्तराज था, बड़ा ही एतमाद का साथी था, लेकिन इसकी तरफ से फिर प्यूटन के ख़िलाफ़ बगावत कर दी गई और फिर वो एक हादसे का शिकार हो गया। कहा जाता है कि इसके पस मंज़र में प्यूटन का हाथ है। प्यूटन ने ये सारा कुछ करवाया है, इसलिए करवाया है कि ये बंदा कभी प्यूटन का बहुत ज़्यादा वफ़ादार था और फिर जब इसने गद्दारी की तो प्यूटन ने इसको भी माफ़ नहीं किया। और ये भी मशहूर है कि प्यूटन की तरफ से ऐसे 7 लोगों को बदतरीन अंजाम से दो चार कर दिया गया जो कभी इसके बड़े करीबी हुआ करते थे और फिर इसके साथ गद्दारी कर गए। कई तो उनमें से मौत के मुंह में चले गए, जैसे प्रिगोजिन चला गया है। अब आपके सामने रखते हैं कि प्रिगोजिन ने ये बगावत क्यों की। वैगनर फोर्सेस यूक्रेन पर रूसी हमले में शामिल थीं, जिसने बाखमुत की जंग में कलीदी किरदार अदा किया था। लेकिन इस निजी फौजी ग्रुप और सरकारी रूसी फौज के दरमियान तनाज़ात इस वक्त बढ़ गए जब प्रिगोजिन ने अपनी फौज को यूक्रेन से निकालने और मास्को की जानिब मार्च करने का फैसला किया। इस कार्रवाई के दौरान वागनर ने रोस्तोव-ऑन-डॉन नामी एक अहम शहर को अपने कब्ज़े में ले लिया था। इससे चंद माह कबल 62 साला प्रिगोजिन ने रूस की फ़ौजी क़यादत के ख़िलाफ़ एहतजाज किया था। उन्होंने बिलखसूस वज़ीर दिफा सरगेई शोइगु और चीफ ऑफ स्टाफ वैलेरी गेरासिमोव पर ज़ुबानी हमले किए थे। उन्होंने अपनी फ़ौज के लिए रसद की कमी की शिकायत की थी, तो ये इल्ज़ाम भी लगाया कि रूसी फ़ौज ने वागनर ग्रुप के फ़ौजियों पर फायरिंग की थी। बहरहाल रूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको की सालसी में होने वाले मुज़ाकरात और मुआहदे के बाद प्रिगोजिन अपनी फ़ौज के साथ बेलारूस चले गए और बगावत का ख़ात्मा हुआ। ताहम ऐसी मुतज़ाद इतलात भी मौसूल होती रहीं कि उन्होंने इसके बाद फ़ौरन ही बेलारूस छोड़ दिया था। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक अवामी ख़िताब के दौरान प्रिगोजिन के इल्ज़ामात को गद्दारी करार दिया था और कहा था प्रिगोजिन ने अपने ओहदे का इस्तेमाल करते हुए कई कारोबार किए और वैगनर ग्रुप कायम किया। प्रिगोजिन इससे कबल पुतिन के कलीदी इत्तेहादी रहे थे और एक मरतबा उनके निजी केयर टेकर के तौर पर भी खिदमात अंजाम दी थी। प्रिगोजिन 20 बरस से ज़्यादा अरसे इक़्तिदार पर फायज रहने वाले रूसी सदर पुतिन और क्रेमलिन के लिए सबसे बड़ा खुला चैलेंज बन गए थे। मगरबी मीडिया ने 7 अफराद की निशानदेही की है जो प्यूटन की मुखालफत के बाद कठिन मराहल से गुजरे और बदस्तूर गुजर रहे हैं। इनमें से कुछ की मौत भी हुई है। मगरबी मीडिया ने सबसे पहले तो प्रिगोजिन का जिक्र किया है, जिसके बारे में हम बता चुके हैं। रूस के सबसे सरकर्दा अपोजिशन लीडर अलेक्सी नावल्नी को साइबेरिया में जहर दिए जाने के बाद अगस्त 2020 में तिब्बी इलाज के लिए जर्मनी ले जाया गया। मगरबी माहिरीन इस नतीजे पर पहुंचे थे कि उन्हें असाब पर असरअंदाज होने वाली जहर दी गई है। रूस ने ताहम इसमें मुलव्वस होने की तरदीद की। इस जहर का नाम नोविचोक बताया गया। नावल्नी की 2021 में रज़ाकाराना तौर पर रूस वापस लौटने के फैसले की दुनिया भर में तारीफ हुई थी, लेकिन रूस पहुंचते ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उस वक्त वो धोखाधड़ी और दीगर इल्ज़ामात में
11.5 سال کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ ناولنی کے بقول یہ سارے الزامات فرضی ہیں۔ ان کی سیاسی تحریک کو انتہا پسند قرار دے کر کالعدم کر دیا گیا۔ ناولنی کی قید کی سزا میں حال ہی میں 19 برس کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ انہیں جیل میں سخت سیکیورٹی میں یہ مدت گزارنی ہوگی۔ سرگئی سکریپال، ایک سابق روسی ڈبل ایجنٹ سرگئی سکریپال، جنہوں نے برطانوی انٹیلیجنس کو راز فراہم کیے تھے، اور ان کی بیٹی یولیا مارچ 2018 میں انگلینڈ کے شہر سالسبری میں ایک شاپنگ سینٹر کے باہر ایک بینچ پر بے ہوش پائے گئے۔ انہیں تشویشناک حالت میں ہسپتال لے جایا گیا، جہاں برطانوی ڈاکٹروں نے بتایا کہ انہیں نوویچوک نامی زہر دیا گیا ہے۔ یہ 1970 اور 80 کی دہائی میں سوویت فوج کی تیار کردہ اعصاب پر اثر انداز ہونے والی زہر ہے۔ دونوں تاہم بچ گئے۔ روس نے زہر دینے کے اس واقعے میں کسی بھی طرح ملوث ہونے سے انکار کیا اور کہا کہ برطانیہ روس مخالف ہسٹیریا میں مبتلا ہے۔ روس کے ایک اپوزیشن کارکن ولادیمیر کارا مرزا کے مطابق وہ یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ انہیں 2015 اور 2017 میں زہر دینے کی کوشش کی گئی تھی۔ ایک جرمن لیبارٹری نے بعد میں پایا کہ ان کے جسم میں مرکری، تانبا، مینگنیز اور زنک کی سطح کافی بلند تھی۔ ماسکو نے اس معاملے میں ملوث ہونے سے انکار کیا۔ برطانوی حکام کا کہنا ہے کہ روسی خفیہ ایجنسی KGB کے سابق ایجنٹ اور پوٹن کے سخت نقاد الیگزینڈر لیٹوینکوف 2006 میں 43 سال کی عمر میں لندن کے ملینیم ہوٹل میں پولینیم 2010 نامی ایک انتہائی نایاب اور طاقتور تابکار مادے سے آلودہ چائے پینے کے بعد ہلاک ہو گئے۔ 2016 میں مکمل ہونے والی ایک برطانوی تفتیشی رپورٹ کے مطابق پوٹن نے ممکنہ طور پر اس قتل کی منظوری دی تھی۔ کریملن نے تاہم اس میں ملوث ہونے کے الزامات کی تردید کی تھی۔ ظاہر ہے کریملن نے کیا کوئی ایکسیپٹ کرنا تھا، قبول کرنا تھا۔ آگے چلتے ہیں۔ ایک سینئر برطانوی جج کی سربراہی میں کی گئی انکوائری میں پتہ چلا کہ KGB کے سابق محافظ اندرے لوگوی اور ایک دیگر روسی دمیتری کووٹون نے اس آپریشن کو انجام دیا تھا، جس کے لیے انہیں غالباً روس کی فیڈرل سیکیورٹی سروس FSB سے حکم ملا تھا۔ لیٹوینکوف زہر دیے جانے سے کوئی 6 برس قبل روس سے فرار ہو کر برطانیہ آ گئے تھے۔ 44 سالہ الیگزینڈر پیریپریچنی نومبر 2012 میں لندن کے باہر واقع ایک خصوصی محفوظ رہائشی علاقے میں چہل قدمی کرنے کے بعد اپنے لگژری گھر کے قریب مردہ پائے گئے۔ الیگزینڈر پیریپریچنی کو سن 2009 میں ایک روسی منی لانڈرنگ اسکیم کی تحقیقات میں سوئٹزرلینڈ کی مدد کرنے کے بعد برطانیہ میں پناہ لینی پڑی تھی۔ ان کی اچانک موت سے یہ شبہ پیدا ہوا کہ شاید انہیں قتل کر دیا گیا ہے۔ برطانوی پولیس نے اس شبہ کے باوجود کہ انہیں ایک نادر قسم کی زہر دے کر قتل کیا گیا ہوگا، اس میں کسی طرح کی سازش کو مسترد کر دیا۔ اس کیس کی سماعت کے دوران بتایا گیا کہ ان کے پیٹ میں جیلسیمینم نامی ایک پودے سے تیار مہلک زہر کے باقیات پائے گئے تھے۔ الیگزینڈر پیریپریچنی نے ایک مشہور روسی ڈش سویریل کا سوپ پیا تھا۔ روس نے تاہم ان کی ہلاکت میں کسی بھی طرح ملوث ہونے کی روایتی طور پر تصدیق کی تھی۔ وکٹر یوشینیکو، جو اس وقت یوکرینی اپوزیشن کے رہنما تھے، ان کو 2004 میں صدارتی انتخابات کی مہم کے دوران زہر دیا گیا۔ انہوں نے ایک مغرب نواز پارٹی کے ٹکٹ پر ماسکو نواز وزیر اعظم وکٹر یانوکووچ کے خلاف الیکشن لڑا تھا۔ وکٹر یوشینیکو کا کہنا تھا کہ یوکرینی سیکیورٹی سروسز کے اہلکاروں کے ساتھ کیف کے باہر ایک ہوٹل میں کھانا کھاتے ہوئے انہیں زہر دیا گیا تھا۔ روس نے اس میں ملوث ہونے کی، جیسا کہ پہلے تردید کرتے رہے، اس کی بھی تردید کی۔ ان کے جسم میں ڈائی آکسن کی موجودگی عام مقدار سے 1000 گنا زیادہ پائی گئی تھی۔ زہر کی وجہ سے ان کا چہرہ اور جسم بگڑ گیا تھا اور اس کے بعد انہیں درجنوں آپریشن سے گزرنا پڑا تھا۔ یوکرین کی سپریم کورٹ نے یانوکووچ کی کامیابی کو مسترد کرنے کا فیصلہ سنایا تھا، جس کے بعد ہونے والے صدارتی انتخابات میں وکٹر یوشینیکو نے کامیابی حاصل کی تھی۔ انا پولیٹیکوسکایا ایک صحافی ہیں۔ انہوں نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی رپورٹیں کی تھی۔ انہیں 7 اکتوبر 2006 کو ماسکو میں ایک سپر مارکیٹ سے واپس لوٹتے ہوئے ان کے فلیٹ کے باہر گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ 2 بچوں کی والدہ 48 سالہ
انا پولیٹیکوسکایا کے قتل پر مغرب میں کافی ہنگامہ ہوا تھا اور روس میں کام کرنے والے نامہ نگاروں کو لاحق خطرات کے حوالے سے خدشات ظاہر کیے گئے تھے۔ یہ ساری رپورٹ ہم نے آپ کے سامنے پیش کی۔ پوٹن کے بارے میں جس طرح سے مشہور ہے کہ وہ کسی کو بھی معاف کر سکتے ہیں، اپنے ساتھ غداری کرنے والوں کو وہ معاف نہیں کرتے۔ جن لوگوں کے بارے میں یہ تفصیل سے بتایا گیا کہ کس کو کہاں پہ نشانہ بنایا گیا، ٹارگٹ کیا گیا، اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ روس سے باہر جانے والا بھی قطعی طور پر محفوظ نہیں ہے۔